الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين سلطان العليا سخن گزار منبر سلونی سرور مطلبی ابن ام النبی درہ حل عطا مہر برج انما مہر برج انما شہ سوار لا فتح پیشوائے انبیاء عروۃ الوسقی کالمۃ الحسنی سید الاوصیاء عماد الاصفیاء عماد الاصفیاء رکن الاولیاء آیت اللہ العظمی خیر المؤمنین امام المتقین ازہد الزاہدین زین المواحدین اول العابدین اول العابدین لنگر آسمان و زمین نور اللہ باب اللہ عین اللہ سیف اللہ اذن اللہ اسد اللہ سر اللہ لسان اللہ لسان اللہ الغالب غالب علی کل غالب سیدنا و مولانا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام اللهم صل علی محمد و آل محمد. برائے عظمت مولا حسین علیہ السلام بآواز بلند تر صلوات. سرکار اجازت ہے چار مصروں سے آغاز کلام کر رہا ہوں. شہزادی کونین کی بہرگاہ میں ہے یہی سب سے بڑا تیرا قصیدہ زہرا. خصوص توجہ چاہیے سرکار. ہے یہی سب سے بڑا تیرا قصیدہ زہرا. ہے یہی سب سے بڑا تیرا قصیدہ زہرا کہ باپ کہتا ہے تجھے ام ابیہا زہرا. بہت شکریہ. باپ کہتا ہے تجھے ام ابیہا زہرا. سرکار عقیدے کا شعر پیش کر رہا ہوں جو یقیناً عقیدہ سننے والے ہیں. کہ کل ایمان نے پڑی ہے تیرے آنچل پہ نماز. سرکار جو عقیدہ سنتے ہیں عقیدہ سننے والوں کی نظر. کل ایمان نے پڑی ہے تیرے آنچل پہ نماز. کیوں نہ پھر تجھ کو کہوں کعبے کا کعبہ زہرا. کیوں نہ پھر تجھ کو کہوں کعبے کا کعبہ زہرا. ایک صلوات کا سہارا دے دیں سرکار. سرکار ایک منقبت کے چند اشعار میں پیش کر رہا ہوں. مولا حسین سے جب یزید نے بیعت کا سوال کیا تو پھر مولا حسین نے سرکار ایک جملہ کہا تھا, لا یبایو مثلی مثلک. اس لا کو آپ نے ذہن میں رکھنے میں پیش کر رہا ہوں. جناب محسن جعفری صاحب کا لکھا ہوا کلام. ہاں
شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا. اس لا سے ہوا کیا ہے سرکار؟ بزرگ کو دیکھیے گا. میرے شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا, ایسا لگتا تھا کہ بیعت کا جنازہ نکلا. میرے شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا. سرکار توجہات ہیں, لا نکلا, نکلا سرکار ردیف ہے, بس توجہات چاہیے. کرن میں ہاتھوں پہ اٹھا لائے تھے جس کو شبیر. بہت توجہات سرکار. رن میں ہاتھوں پہ اٹھا لائے تھے جس کو شبیر, اصل قامت میں وہ کعبے سے بھی اونچا نکلا. میرے شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا. سرکار توجہات. وہ بھی کرتی تھی خدیجہ سے تقابل اپنا. سرکار آپ سے بہتر کون جانے گا. وہ بھی کرتی تھی خدیجہ سے تقابل اپنا. وہ بھی کرتی تھی خدیجہ سے تقابل اپنا, جس کے حجرے سے صدا مال خدیجہ. سرکار نکلا. میرے شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا. اور سرکار ایک فن پیش کر رہا ہوں جو صرف علی والوں کو ہی آتا ہے, وہ فن کیا ہے؟ توجہات چاہیے سرکار. نکلا ایک درود بآواز بلند پڑھیے گا. مجھ کو بارود کی تیغوں کی ضرورت نہ پڑی. ہم کو بارود کی تیغوں کی ضرورت نہ پڑی, یولی کہتے ہی منکر کا کلیجہ یولی کہتے ہی منکر کا کلیجہ نکلا. میرے شبیر کے ہونٹوں
से फकत ला निकला। सरकार आखिरी शेर इस कलाम का पेश कर रहा हूँ। रब के महबूब ने खैबर में पढ़ी नाते अली। सरकार जो अकीदा सुनते हैं, बहुत शुक्रिया। रब के महबूब ने खैबर में पढ़ी नादे अली। रब के महबूब ने खैबर में पढ़ी नादे अली, अपने मौला की मदद को मेरा मौला निकला। अपने मौला की मदद को मेरा मौला निकला मेरे शबीर के होंठों से फकत ला निकला। सरकार दो मिसरे मसाइब के वक्त के किल्लत के बायस पेश कर रहा हूँ। इज्जत भी बड़ी थी तो मुसीबत भी बड़ी थी। अयामे फातमिया वैसे करीब हैं, शहजादी कोनैन की बहरगाह में एक कलाम के चंद मिसरे ताकि हम सब की आंखों का वजू हो जाए। हाय बाबा तेरी जहरा पे मुसीबत की घड़ी है, तेरी जहरा पे मुसीबत की घड़ी है। कैसे दरवाजा हटाऊं, कैसे मोहसिन को बचाऊं, सांस सीने में रुकी है, तेरी जहरा पे मुसीबत की घड़ी है। तेरी उम्मत ने बना दी है ये हालत बाबा, कोई पसली भी नहीं मेरी सलामत बाबा, सांस लेती हूँ मैं जिस दम घुटने लगता है मेरा दम, सिर्फ मरने की कमी है। तेरी जहरा पे मुसीबत की घड़ी है। शर्म आती है भला तुमको, बताऊं कैसे ये तमाचों के निशान तुमको दिखाऊं कैसे, तुम न
पहचान सकोगे, तुम न पहचान सकोगे, देख कर मुझको कहोगे क्या मेरी ज़ारा यही है। तेरी ज़ारा पे मुसीबत की घड़ी है।